लंगेट में अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह इरफान पंडित पूरी नए एमएलए होंगे। और मैं एक बात बता दूं सरकार को, दी फेयरनेस ऑफ दिस इलेक्शन विल बी जज्ड बाय लंगेट रिजल्ट। बच्चा बच्चा जानता है कि पंडित पूरी साहब वहां जीतेंगे, और ये मैं जानता हूं और इरफान जानता है कि उसकी लड़ाई वहां के लोकल कैंडिडेट के खिलाफ नहीं है, पूरी एस्टेब्लिशमेंट के साथ। वो पूरी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ लड़ रहा है। और जहां जहां हम गए लंगेट में, हमने देखा कि किस तरीके से, किस मोहब्बत से लोग निकल कर आ रहे हैं लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी में। लेकिन उसका अल्लाह जानता है और मैं जानता हूं कि क्या से जो है वो किन पावर्स के खिलाफ लड़ रहा है। बट आई हैव टू गिव हिम क्रेडिट कि उसको भरोसा है अपने अल्लाह पर, और लड़ रहा है, मर्द की तरह लड़ रहा है अगेंस्ट ऑल ऑड्स, एंड इंशाल्लाह ही विल डू इट। ये जो ये ड्रामा वाले हैं, ये कितने मतलब पर्दे के पीछे इनकी दोस्तियां यारी किन किन लोगों के साथ है। अगर कश्मीर के लोगों को सही पता चल जाए तो वो तो दे विल बी शॉक्ड, इज दिस द पर्सन हु वी वोटेड फॉर। जो हमने देखा लंगेट में क्या होगा। और मैं सरकार से भी कहता हूं, लड़ने दे, लोगों का बैटल है, आपका क्या लेना देना है। Why are you hell bent on recreating 87? सर आपको कौन चीजें मजबूर कर रहे हैं कि आपको लग रहा है कि 1987 रिपीट होगा यहाँ से? मैं मतलब लंगेट के बारे में तो मैं कंफर्म हूं कि हमारा कैंडिडेट जीता हुआ है। बट सज्जाद साहब, जो आपके अपोनेंट वहाँ पे वो कह रहे हैं कि पार्लियामेंट इलेक्शन में उन्होंने 40,000 के करीब वोट लिए थे, लेकिन पीपल्स कॉन्फ्रेंस वहाँ से खाली 20,000 के करीब वोट लिए थे उन्होंने। अब आपको सवाल सुनना, जलंधर में, जलंधर की सीट जो है वो कांग्रेस जीत गई पार्लियामेंट में। उन्हें लिए 45,000 वोट। कितने लिए? 45। उसके एक महीना बाद असेंबली हुई। जिस आम आदमी पार्टी ने 15 लिए थे, उसने 56 लिए और कांग्रेस ने लिए 18। स्टैटिस्टिक्स में प्लीज मुझे चैलेंज ना किया करें, एंड डू योर होमवर्क वेल। पार्लियामेंट एंड असेंबली आर टू डिफरेंट थिंग्स ऑल टुगेदर, right? They are two different things altogether. There are 15 candidates there. But don't you think कि मावर इलाका जो बहुत बड़ा एक बेल्ट है वहाँ वो गाजियाबाद एग्जिस्ट नहीं करता है, बागा में एग्जिस्ट मैं नहीं ये करता कह रहा हूँ कि मावर इलाके से खाली इंजीनियर रशीद के बाई कैंडिडेट है, लेकिन बाकी जो गाजियाबाद है वहाँ से 3-4 कैंडिडेट वहाँ से हैं। कभी वो देखिए, वो तो मावर से भी है, छोटे मोटे, ऐसी बात नहीं है, राइट? ऐसी बात नहीं। एक को तो बिठा दिया इन्होंने जबरदस्ती, वो भी बेचारे को वो तो लॉक करके भाग गया हुआ है, राइट? उसे भी कुछ नहीं होगा। मावर में भी चेंज आ रहा है, हर जगह चेंज आ रहा है। दिस इज द रियलिटी। जो आप अगर आपको लग रहा है कि ऐसा कुछ होगा तो आप कश्मीर को आगे फिर कहाँ देखते हैं? नहीं, मैं पूरा इंशाल्लाह नहीं होगा, कोशिश करता हूँ नहीं होगा। हम भी कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी चीज़ें हैं जो पसे पर्दा हैं, लेकिन हम भी कोशिश करें। हमें वी वांट कि अगर हम जीते हैं तो हमें जीतने दिया जाए। सर, इंजीनियर रशीद ने भी हाल ही में एक इल्जाम आप पे लगाया था कि ये जो कि मैंने उनको पकड़वाया है। मैंने उसको बोला था तुम पाकिस्तान से पैसा लो। बाज़ाब्ता एक चीज हो गई, एक आदमी अप्रूवर बना, उसने इसका नाम दिया कि मैंने उसको इतनी पेमेंट की हुई है, उसके बुनियाद पर इसको पकड़कर अंदर कर दिया गया। तो सजाद उनका कहा, ये मेरे पास आया जब इसको एनआईए का हुआ कि हम तो भाई भाई हैं, मैं तो पीसी वाला हूँ ओरिजिनल, आप फोन करो किसी को। और मैंने किया, ये मेरे सामने लाए, मैं बताऊंगा किसको फोन किया। उसके बाद ये मिलने गया उससे, उसके बाद ये किसी और को मिलने गया, फिर किसी और को मिलने गया, और शायद उसकी हेल्प भी हुई। बाद में कुछ हुआ, इसका फिर अपना मामला था इनके साथ। मैं एज यूजुअल जो इसकी आदत है, मेरे साथ काम करता था, एक बार मिला लो तो बाद में खुद कर लेता उनके साथ। तो मुझे तो मालूम ही नहीं था तो ये कहाँ कहाँ पहुंचा हुआ था, नागपुर से कहाँ कहाँ पहुंचा था, मुझे तो मालूम ही नहीं था। तब के होम मिनिस्टर को मुझे तो मालूम ही नहीं था, मैंने तो हेल्प करने की कोशिश की। अब जब ये बोलता है कि सजाद साहब ने जी पकड़वाया, तो फिर ये कैसे छूटा? अगर मैं पकड़वाने वाला हूं तो फिर छोड़ने वाला भी मैं ही हूं। फिर उमर साहब बोलता है इसने छोड़ा है, ये भी तो एक मजे की बात है। पॉइंट इज, वो देखे कि एक केस है, एक कोर्ट में दर्ज है, जिस कोर्ट ने उसको बेल दी है टेरर केस। तो क्या वो कोर्ट मेरे से ऑर्डर लेती है? फिर दूसरी बात यह है कि एनआईए ने इसकी जो बेल है उसके खिलाफ जो है ना, दे हैव नॉट गॉन टू द हायर कोर्ट, उन्हें कंटेस्ट ही नहीं किया। वो जवाब दे क्यों नहीं कंटेस्ट किया?
اور انسیڈنٹلی پلوامہ میں ایک تھا جہاں یہ مطلوب تھا، جہاں اس نے بھی بیل ایک دن میں کر دی، پلوامہ میں بھی بیل ہو رہی ہے، وہاں بھی جو پروسیکیوٹنگ اتھارٹیز ہیں دے ڈونٹ چیلنج، این آئی اے بھی چیلنج نہیں کرتی ہے. یہ لیگل اتنا اچھا ہے ہندوستان کا لیگل سسٹم. اور مجھے ایک چیز بتائے، یہ مودی کو گالی، اس کو گالی، اس کو گالی، یہاں تو چھوٹے بچوں کو ایک پوسٹ چڑھانے پر جیل میں ڈال دیتے ہیں، پی ایس اے لگا دیتے ہیں، یو اے پی اے لے آتے ہیں. یہ کیا لاڈلا ہے؟ ہمارے ورکرز جن نے کبھی ایسا بیان دیا اندر، ہم کو بتایا گیا ہے بھائی سیفٹی ایکٹ لگے گا، ہم بولتے ہیں، کبھی بند بھی ہو گئے. کسی کو ڈسکورس نہیں کرنے دیا جاتا ہے. 17-18 سال کے بچے، 19 سال کے بچے الہ آباد اور آگرہ جیلوں میں بند ہیں. کیوں جی؟ آپ نے پوسٹ چڑھایا ہوا ہے. اور کوئی سچن کا پوسٹ نہیں چڑھایا، کسی لیڈر کا، کسی نے گیلانی صاحب کا پوسٹ چڑھا دیا تو بند. اس کو تو چھوٹ ہے بولنے کی. یہ بتائے نا، یہ جو باقی لوگ ہیں، آئی ایم ٹیلنگ یو ٹوڈے، ہی از اے ملٹی ڈائمینشنل ڈسٹرائر آف کشمیر. ایک طرف سے الیکشن کی یوٹیلیٹی، دوسرا 40 سال سے شبیر شاہ جیل میں ہے. بٹ واٹ ڈیلی از شوئنگ دا ورلڈ کہ دیکھیے جیل سے ایک بندہ تھا، ٹیرر چارجز پر تھا، وہ لڑا، جیتا، ہم نے بیل دی. شبیر شاہ کی 40 سال کی داستان ختم، یاسین ملک کی عمر قید کی داستان ختم، مسرت عالم کی 30-35 سال کی داستان ختم، قاسم فختو صاحب کی شاید 40 سال کی یا 35 سال کی جیل کی داستان ختم. He is basically to divert attention. وہ بھی ایک اس کا امپیکٹ. کسی کو بیل نہیں دیتے، کسی ایک کو بیل نہیں دی، مر گئے جیلوں میں. سرائی صاحب کی ڈیتھ ہوئی، الطاف انتوش صاحب کی ڈیتھ ہوئی، ان کو تو ایک دن نہیں چھوڑا. کیس سیم ہے، ٹیرر چارجز سیم ہے. آر دیئر گڈ ٹیرر چارجز اینڈ بیڈ ٹیرر چارجز؟ کہ گڈ ٹیرر چارجز والے کو چھوڑ دیا جاتا ہے، اور از اٹ گڈ بہیویئر اینڈ بیڈ بہیویئر؟ کہ صاحب اگر تو میرا بنا بنتا ہے، گڈ بہیویئر ہے تو کر لے. سو لیٹ ہم ناٹ پاس ویلیو ججمنٹس. وہ ہو گیا بہت، پیپل نو ہو ہی از. اب میرے کو گالی دینے سے کچھ نہیں ہوگا، وہ خود جسٹیفائی کرے کہ ہاؤ کم نہ پلوامہ کورٹ میں کوئی چیلنج کرتا ہے، نہ این آئی اے کورٹ میں. وہ این آئی اے جو کہ مانتی نہیں جب تک سپریم کورٹ کے تک نہیں چلی جائے گی، انہیں چیلنج نہیں کیا. سجاد صاحب جو اس کیس میں وٹنس ہے، ان کو ڈسپائٹ ہیونگ اے میڈیکل کمپلیکیشن دے وere not given the bail. تو اس پہ آپ کا کیا کمنٹ ہے؟ بھائی صاحب میں آپ کو بات بتاؤں، جو اس کا ایک اسپوکس مین ہے وہ تو اپروور ہے، اس نے تو اس کے خلاف گواہی دی ہے. یہ کیا معاملہ چل رہا ہے؟ کیا مطلب اٹ از اٹ اسمیلز آف اٹ از سچ اے مطلب who do this؟ لوگوں کو پتا ہے کیا نہیں؟ اور جو کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملا ہوا ہے وہ اس کے ساتھ ہے، وہ اس کے ساتھ ہے. اب وہ یاسر رشی ہمارے ساتھ تھا، سٹیج پر بول دیا کہ جی اس کو این آئی اے نے بولا تھا اس لیے یہاں گیا تھا. تو کیا آج این آئی اے نے بولا اب انجینئر رشید کے ساتھ جاؤ؟ مطلب اگر این آئی اے نے بولا تھا کہ سر سجاد صاحب کے ساتھ جاؤ، تو کیا آج بولا اب انجینئر رشید کے ساتھ جاؤ؟ آج کیسے وہاں؟ سو جب آپ کسی پر انگلی کرتے ہو ایسے، تو 3 انگلیاں تو آپ کی طرف ہوتی ہیں. سو اٹس بیٹر دیٹ ہی اسٹارٹس آنسرنگ دیز کوسچن. سر کل عمر اللہ صاحب نے کپارہ میں کہا کہ جو این آئی اے نے جس طرح بند کیا تھا انجینئر کو تیار کیا تھا، تو آئی وٹنس ہے چیف اسپوکس پرسن جو لوک سبھا الیکشن میں دیکھنے کو نہیں مل رہے، آج کل وہ کمپینر ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ ایک بندہ جس نے اس کے خلاف گواہی دی ہے وہ اس کا اسپوکس پرسن ہے. آئی ڈونٹ نو واٹ از ہیپننگ. لیٹ دیم ایکسپلین کہ کیا انڈیوسمنٹس ہیں. جب آپ بولتے ہو وٹنس کو پریشرائز کرنا، یہ تو وٹنس اس کا اسپوکس پرسن ہے. این آئی اے وہ کورٹ والے کہاں سوئے ہوئے؟ جب این آئی اے نے بولا کہ بھائی ہی کین انفلوئنس دا وٹنسز، isn't it tantamount to influencing witnesses کہ جس وٹنس نے اس کے خلاف بیل دی ہے وہ اس کا اسپوکس پرسن ہے. وہ این آئی چپ کر کے بیٹھی ہے، وہ بول ہی نہیں رہی ہے. یہ تو وٹنس ٹیمپرنگ میں آتا ہے. آپ بتائیے نا لیگلی، آپ کسی وکیل کو بولیے what does it mean؟ یو آر سیئنگ یو ان دا کورٹ کہ صاحب اس کو مت چھوڑو کیونکہ یہ انفلوئنس کرے گا وٹنسز کو. اب جو مین وٹنس اس کے خلاف ہے وہ اس کا اسپوکس پرسن بن گیا آفٹر ہی بیکمز دا ایم پی. آفٹر بتا دو دیں ماجرا کیا ہے، کون کس کے ساتھ ہے.
باقی جو یہ بات کرتا رہتا ہے، اس نے کل رام مادھو جی کا نام لیا کہ جی سجاد لون کچھ رام مادھو کچھ بولا تھا، تو لوگ تو کہتے ہیں اس کے ساتھ بیٹھ کر چائے پی رہا تھا. سو یہ نہ بتائے، ایسی بات نہ کریں، ہر ایک پر انگلی اٹھانا وداؤٹ دس، ادھر سے فاؤل لینگویج استعمال کرنا، دس اٹ وونٹ ہیلپ. لیٹ ہم آنسر کلیئر کٹ. باقی ہم کیوں بند کروائیں گے؟ ہمارے تک کیا ہے؟ اس کا منی لانڈرنگ کا کیس ہے، پیسہ کھایا ہوا ہے، کروڑوں روپیہ کھایا ہوا ہے، ڈاکیومنٹڈ کم ہے، کیش میں بہت زیادہ لیا ہے، اس کے باضابطہ ڈیٹ اور ٹائم دیا ہوا ہے، اس کا جو ہے لوکیشن تک، جیو لوکیشن تک جو ہے جب اس نے ڈیلیوری لی ہے وہ تک ہے NIA کورٹ کے پاس. یہ کیا بولے گا؟ اب انجینئر کسی اور کو کرتا ہی نہیں، وہ صرف میرے خلاف ہے، مینس پھر بی جے پی نے میرے خلاف بھیجا ہے. اب سب لوگوں کو انٹروسپیکٹ کرنا چاہیے کہ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں. جب شوٹ کر دیا تو بولا ایسے، اب شوٹ کر لیا تو بولا ایسے. اب یہ بندہ سب کو پتا ہے کس نے چھوڑا ہوا ہے. سرکار کے بغیر ٹیرر کیس میں بیل ملنا مشکل نہیں ہے، ناممکن ہے. سرکار آنکھ مارتی ہے تو ہو جاتا ہے، ورنہ نہیں ہو جاتا. اب یہ آ کر صرف میرے خلاف بول رہا ہے، اس کا مطلب جنہوں نے اس کو چھوڑا ہے عمر صاحب کے خلاف کم چھوڑا ہے، میرے خلاف زیادہ چھوڑا ہے کہ تو اس کو ٹارگٹ کر. اور وہ کر رہا ہے بالکل بخوبی، بڑا اچھا کام کر رہا ہے. اور اللہ کا لاکھ کرم ہے، جتنا میں بخدا کہہ رہا ہوں کہ سب سے زیادہ فائدہ تو مجھے ہوا اس کی گالیوں کا. جب ایک ڈسکریڈیٹڈ پرسن گالیاں دیتا ہے کسی ایک انسان کو تو اس کی کریڈیبلٹی بڑھ جاتی ہے. نہیں اس میں I can't reply to everything that he says. تو اس میں کوئی ضرورت نہیں. سجاد صاحب، آج جو آپ نے یہاں پہ روڈ شو کا انعقاد کیا تو واضح کہ اپنا مسل پاور یا اپنا پاور دکھانے کے لیے نہیں ایسا نہیں. یہ روڈ شو اس لیے ہوتا ہے انتھیوز کرنے کے لیے، ورکرز کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے. خوش ہوتے ہیں، اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں، تو اسے ایک جو ہے نا جوش بنتا ہے. کہ فارمنگ سیزن تھا تو ایکٹیویٹی کافی کم ہوئی، تو اسے جوش کے لیے، مسل پاور کے لیے نہیں. According to political observers, they are saying کہ شاید سجاد صاحب کی پارٹی جو ہے وہ 4 سے 5 سیٹیں شاید ان کو مل سکتے ہیں. تو آپ کا کیا ہے اس حوالے سے؟ اللہ کرے زیادہ لائیں، اس میں کیا ہے، ہم تو چاہتے ہیں اسے زیادہ، اور آئیں گی بھی انشاءاللہ زیادہ. سجاد صاحب، اگر بی جے پی ایڈمنسٹریشن کلیم کر رہے ہیں کہ جو قانون پورے انڈیا میں چل رہے ہیں وہ کشمیر میں بھی چل رہے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ ایک آرمی افسر کو ایس پی آپریشن لگوایا گیا ہے. آپ ایز اے پولیٹیکل لیڈر اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کدھر لگایا؟ گلمرگ میں ہم تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہائیلی کنڈمنیبل. اور ابھی اچھا سجاد صاحب، اگر ہم بات کریں گے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بی سی ہے ایکوزیشنز میں، جو کشمیر کا ریئل مدعا ہے، یہاں کی بے روزگاری ہے، یہاں کا ایجوکیشن سسٹم ٹھیک نہیں ہے، ہیلتھ سسٹم ٹھیک نہیں ہے، اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا ہے. تو اس پہ آپ کا کیا کمنٹ رہے گا؟ دیکھو میں آپ کو بات بتاؤں، اگر آپ دیکھیں گے کمپیئر ٹو پارلیمنٹ، میں آپ سے روز بات کرتا تھا، آج میں پہلی بار آپ سے بات کر رہا ہوں. ہم نے تو کسی کے بارے میں کچھ بولا ہی نہیں. We have not talked about anybody. لیکن جو ہے کہ ہمارے بارے میں لوگ بات کر رہے ہیں، ہمیں ایکیوز کر رہے ہیں، لیکن ہم نے تو کسی کے بارے میں نہیں بولا ہے. I still believe کہ there are issues. 370 ہے، 35 ہے، اس کا ریموول اور جو illegality of removal is very very important. بٹ مجھے کافی لوگوں نے پوچھا اور میں نے بولا جو سب سے بڑا پرابلم وہ بے روزگاری ہے، انمپلائمنٹ. اینڈ وی آر ناٹ، جتنے بھی ہمارے مینیفیسٹوز ہیں دے آر ناٹ اورینٹیڈ ٹورڈس انکریزنگ امپلائمنٹ. سو آئی پرسنلی بلیو دیٹ ہمیں ایسے پروجیکٹس، ایسے انسٹیٹیوشنز کریٹ کرنے ہیں جو انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کریں ٹو جنریٹ مور امپلائمنٹ. سجاد صاحب، موسٹ آف پارٹی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں کشمیر میں سے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 370 کی واپسی کے لیے کریں گے، لیکن ایک انٹلیکچوئل کلاس کا یہ ماننا ہے کہ چونکہ یہ جو ریسٹور کرنا ہے وہ پارلیمنٹ میں ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کبھی بھی کشمیر کی جو ہے وہ میجارٹی ہو سکتی ہے پولیٹیشنس کی. تو اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھو I'll tell you something, yes you are right, if you look at numbers it's impossible. لیکن یہ ہے کہ حالات سیم نہیں رہتے، حالات بدل جاتے ہیں. تو میں بلیو کرتا ہوں کہ حالات ہمارے فیور میں کبھی نہ کبھی. This is what I believe. تو سر، جو نیشنل کانفرنس کی جانب سے ابھی مینیفیسٹو ہندوارہ بیسڈ آیا تھا، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ if they come to power, they will certainly come up, they will designate Handwara as a state.
تو آپ کا مینیفیسٹو تھوڑا سا اگر آپ بتائیں ہمارا یہ ہمارا الگ مینیفیسٹو ہے، مگر اگر ڈسٹرکٹس بنتے ہیں نئے تو اگر ڈسٹرکٹس بنتے ہیں نتھنگ لائک دیٹ، اس میں کیا پرابلم ہے؟ ہم تو سپورٹ کریں گے ایسا کچھ ہو، اور اگر بنتے ہیں تو بالکل کریں گے، کیوں نہیں کریں گے؟ تو مگر کرے گا کوئی تو میں ہی کروں گا، اور تو کسی کے پاس طاقت ہے نہیں کرنے کی سر صاحب یہ جو آپ نے ایک پروجیکٹ یہاں بھیجا تھا جو نیا بنک اسٹور ہے لیکن اس پہ کام نہیں چل رہا ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ وہ سرکار کی غلطی ہے، سرکار کے پیسے ہیں وہاں پی ایم ڈی پی کے انڈر ہے، اس کا پیسہ گارنٹیڈ ہے، سب کچھ ہے، بٹ 80-90-70% تو ہو گیا ہے۔ سجاد صاحب کوئی لیڈر آپ پہ یہ الزام لگاتا ہے کہ جنہ رشید کو بند کرنے میں اس کا ہاتھ ہے، جنہ رشید کا کوئی لیڈر یہ کہتا ہے کہ اسے چھوڑنے میں یہ ہاتھ ہے، آپ کلیئر کر دیجئے کہ آپ کا کہاں تک اس میں ہاتھ ہے؟ یس، عمر صاحب نے پہلے بولا بند کروانے میں ہاتھ ہے، پھر بولا چھوڑنے میں ہاتھ ہے، تو اب مجھے خود نہیں سمجھ آتی ہے میں بند کروانے والا ہوں یا چھوڑنے والا ہوں، چھڑوانے والا ہوں۔ تو کل شاید جو انجینئر صاحب ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ مطلب کہ میں نے ان کو بند کروایا۔ دیکھیے میں آپ کو بات بتاؤں، اگر میں بند کروانے والا ہوں مطلب یہ جو پھر جوڈیشل سسٹم ہے، عدالتیں ہیں، پولیس ہے، یہ سب غلط ہے کہ وہ سجاد لون بند کرا سکتا ہے۔ تو جو پھر اس کا ریلیز ہے تب وہ کورٹ کو بولتا ہے کہ کورٹ نے مجھے چھوڑا، تو پھر یہ وہی کورٹ ہے نا جس نے میرے کہنے پر اس کو بند رکھا ہے۔ پھر ایک ہی سچ ہو سکتا ہے نا، یا میں نے ریلیز کروایا ہے مینس کہ کورٹ نے ریلیز نہیں کیا ہے، دو میں سے ایک ہی بات بولے نا، کہ جب اس کو چھوڑتے ہیں تو کورٹ اچھی چیز ہے، جب اس کو بند رکھتے ہیں تو بولتے ہیں یہ سجاد لون نے بند کروایا ہوا ہے۔ میں نے بند ہی کرایا ہے، اس کو منی لانڈرنگ میں پکڑا ہے، اس نے پیسہ لیا ہوا ہے پاکستان سے، رائٹ، کچھ زیادہ نہیں، کم ہی لیا ہے، اور جو جس کی بینک کی ڈیٹیلز ہیں باقی کیش میں لیا ہے، تو اس کا اتنا مجھے نہیں معلوم ہے، اس کے لیے بند ہے وہ آ کر بولے کہ کیا اس کے اوپر منی لانڈرنگ کا کیس ہے یا نہیں ہے، اور اس میں یہ نہیں ہے، کافی لوگ ہیں، سب وہاں پڑے ہوئے ہیں، اس میں سے ایک اشرف صحرائی صاحب کی ڈیتھ جیل میں ہوئی، گیلانی صاحب کے سن ان لا الطاف فنتو صاحب کی ڈیتھ جیل میں ہوئی، دوسرا ظہور صاحب ہے، ان کا کینسر ہے، وہ بھی ایک ہوم جیل میں بند ہے، تو باہر صرف یہ آئے اور کوئی ان میں سے باہر نہیں آئے۔ تو یہ ان کی کہانی ہے، میں کہاں سے بند کروں اور میں کیوں بند کروں، یہ ہے کو میں اس کو بند کراؤں، کہ باقی پیسے کا اس کا پرابلم ہے۔ میں نے اس کو پہلے بھی چھڑوایا تھا شاید 2006 میں، تب اس نے کچھ چٹھی لائی تھی، کسی کو دیا تھا تو پکڑا تھا، تب بھی وہ 1.5 لاکھ روپیہ تھا کچھ، وہ اس کو آگے دینا تھا کسی اور کو، ڈبل کام کرتا تھا نا یہ، تو وہ اس نے گھر میں رکھا ہوا تھا، پھر پولیس نے جا کر وہ ریکور کیا۔ سو یہ پیسوں کا پرابلم اس کو پہلے سے ہے، نیا نہیں ہے۔ یہ جو یہ کپڑے وپڑے باقی چیز یہ پہلے سے تھے، یہ وہ پیسوں کا پرابلم اس کا پہلا پرابلم یہ ہے۔ مجھے پتا بہت، میرے ساتھ کام کیا ہوا ہے، میرے انڈر کام کیا ہوا ہے، پالیٹکس میں میں لایا ہوں، لون صاحب نہیں لائے ہیں، میں لایا ہوں۔ بولنے تو دے یار، تو ادھر کا ہی بولتا ہے، یہ غلط بیان ہی کرتا ہے، میں نے لایا ہے پالیٹکس میں۔ تو اب مجھے اتنی اس کی معلوم ہے، معلومات ہے، تو یہ کتنا چھپائے گا بیچارہ میرے سے جو ہے۔ سو وہ نہیں ہے، وہ جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، پیسے کا اس کا پرانا پرابلم ہے، اور وہی اسی میں یہاں بھی پھنس گیا ہے۔ میں کیوں کسی کو بند کراؤں، یہاں اتنے لوگ ہیں اور کسی کو کیوں نہیں بند کرایا۔ دلی کا پروجیکٹ فیل ہو گیا، ہاں وہ پروجیکٹ فیل ہو گیا، مجھے لگتا ہے بیڈلی ایکسپوز ہو گیا، ویری بیڈلی ایگزیکیوٹڈ پروجیکٹ، تو ویری بیڈلی ایگزیکیوٹڈ، اور ابھی بھی وہ جو اس کے پیچھے ہیں وہ ابھی بھی لگے ہوئے ہیں انٹرفیئر کرنے کے لیے۔ میں آپ کو وثوق سے کہہ رہا ہوں، دے آر اسٹل ٹرائنگ ٹو انٹرفیئر، ابھی بھی انٹرفیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم سے پوچھئے، یہ رونا دھونا تو ٹھیک ہے، بہرحال ہم رونے دھونے میں بلیو نہیں کرتے ہیں۔ میں مزے کی بات آپ کو بتا دوں، ایک تقریر دیکھ رہا تھا میں، کسی نے مجھے لا کر سنایا کہ ان نے اس میں بولا کہ جو یہ 2 ایس پیز ہیں یہ ڈیلی ویجر ہیں، کیجول لیبرز۔ دوسرے دن سویرے ایک ایس پی جو ہنوارا والا ہے اس کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اس کے پاؤں دبا رہا تھا۔ تو یہ سمجھ نہیں آتی ہے، جھوٹ کی ایک حد ہوتی ہے، بھئی تیرے کو ڈیلی ویجر ایس پی کے پاس کیا کرنے جانا ہے؟ اگر آپ نے بول دیا کہ وہ ڈیلی ویجر ہے تو سویرے کیا کرنے بیٹھا تھا اس کے پاس؟ میں تو کبھی نہیں گیا ایس پی آفس،
अब है ही जान नहीं। साहब, आपने श्रीलंका में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि आपको फोर्स किया जा रहा है एजेंसीज के द्वारा। आपने ये भी बोला था कि कश्मीर इज पुअर रन बाय एजेंसीज। क्या हमें बता सकते हैं कि कौन लोग हैं जो आपको प्रेशराइज कर रहे हैं कि किसी पर्टिकुलर सीट पर सेफ पैसे देने की? जिसे मारना उनको, मारना उनसे है, तो क्यों हो गई? जैसा 2 दिन बचे कंपनी, क्यों क्या कहेंगे सर आपका? कुछ नहीं यार, देखो हम तो पॉजिटिव मुद्दा लेकर चलते हैं। अब कल देख रहा था मैं कि उमर अब्दुल्ला साहब ने कहीं बोला कि भाई ये बड़ा भाई बोलता था तो अब आज क्यों चेंज किया। मैं उमर अब्दुल्ला साहब से पूछना चाहता हूँ, ये गरीब के लिए ये सवाल है। आप नहीं थे उनके फॉरेन मिनिस्टर, आपने क्यों चेंज किया? आपने सैफुद्दीन सोज को नहीं निकाला कि भाई बीजेपी के खिलाफ वोट क्यों किया? अब आपने क्यों चेंज किया? अगर देवेंद्र राणा का माने, आप तो जाकर उनसे कानून साजी की बात कर रहे थे। तो इसलिए मतलब वो जवाब दें। Sir, do you feel that BJP is an indigestible entity in Kashmir, particularly? सॉरी, Indigestible entity in BJP. हाँ, पीपल परसीव देम एज एंटी मुस्लिम, सो वो एक तो है। सजाद साहब, लोकसभा इलेक्शन में लोगों के बारे जिंदा है वो नारे हमें देखने को नहीं मिलते कि उस पर हम लगातार पूरा फोकस उस पर है, तो आप उस पर थोड़ा रोशनी डाल सकते हैं? नहीं, बात ऐसे है कि जिन फोर्सेस ने जो फोर्सेस मेरे खिलाफ, उनने पहले भी 5-6 कोशिश की, अभी भी कर रहे हैं। बेसिकली एक प्रॉब्लम है, दे हैव अ प्रॉब्लम विद लोन साहब, दे हैव अ प्रॉब्लम विद माय एंटीसीडेंट्स। इनका वो जो फोर्सेस है, इनका कहना है कि भाई लोन साहब सेपरेटिस्ट थे, इनके फादर इन लॉ सेपरेटिस्ट हैं, वाइफ इंडियन नहीं है, पाकिस्तानी है। तो किसी तरीके से लोन साहब की लेगेसी जो है वो छीनी जाए इससे, तो वो हम करने नहीं देंगे, वो सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो इसलिए वो लोगों को भी मालूम पड़ गया है। मैं नहीं कहता हूँ, बखुदा मैंने कभी किसी को नहीं बोला, जब हम फॉर्म बने मैंने किसी को नहीं बोला ये नारे देने जो वहां हुए, लोगों ने खुद दिए। ये लोगों को फील हो रहा है। सर, लो टर्न आउट श्रीलंका में देखने को मिला, तो उस हवाले से आप क्या रिएक्शन होगी? उनको नॉर्मली सिटीज में तो कम ही होती है। ये सेंटर के वो की वजह से यहाँ पे लाया था, तो उस हवाले से भी ये कम देखने को मिला। नहीं, ये तो कुछ ज्यादा, ये तो मिलता ही नहीं है आपस में, उसकी वजह से वो क्यों होगा, आई डाउट इट, मुझे नहीं लगता है। बट इट वाज, आई डोंट थिंक वी नीडेड इंटरनेशनल डेलीगेशन। उनको विंडो ड्रेसिंग करके दिखाना, जनाब साहब ठीक है, वो है, ये है, तो बट लो टर्न ओवर आउट, आई थिंक लैक ऑफ इंटरेस्ट है, मोस्ट लाइकली लैक ऑफ इंटरेस्ट है। थोड़ा लोग, देखिए मैं आपको बताऊं, थोड़ा लोग तंग भी आ चुके हैं। व्हेन इन नॉर्थ कश्मीर people voted for engineer, they thought they had taught BJP a lesson. आज हम जीत गए, that was the thing. जब अब ये उनका ही टोटो निकला तो लोग बड़े डिप्रेस हो गए। सजाद साहब, लोग, people feel cheated and they feel they have lost. सजाद साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस का लगातार हमारा बोल रहा है कि आप जुडिशियल इंक्वायरी की बात करते हैं, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस ये कह रहा है कि 90 से 80 तक अगर सबसे ज्यादा डैमेज किसी को हुआ है, नेशनल कॉन्फ्रेंस को हुआ, उसके 4000 से ज्यादा मारे गए। उस पर आपका क्या? वो भी अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो भी बच जाते अगर वो चोरी नहीं करते 87 में। हमारे जो वर्कर हैं वो भी बच जाते, जो हजारों लोग शहीद कब्रिस्तानों में हैं वो भी बच जाते अगर उन्हें चोरी ना की होती। आपके फादर को भी उसमें ना ये इल्जाम लगाते हैं कि उसके फादर की एक क्रिएशन थी अलबदर। अलबदर नहीं, अलबरक नहीं, लोन साहब की कोई क्रिएशन नहीं थी, अलबरक। अलबत्ता नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है, इनके काफी जो थे ये हिट जो करते थे, जब ये 96 से 2002 तक आए, उसमें रिपोर्ट्स हैं कि ये जो है, जो गवर्नमेंट का मिलिशिया था, उससे किलिंग करवाते थे काफी। अब मेरे पास प्रूफ नहीं है, बट दैट इज, मेरे फादर के नाम पर एक भी किलिंग कहीं हो, एक, तो मैं माफी मांगूंगा। नेवर, never ever. He has always used his influence to denounce violence. He has always used his influence to protect people. वो सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो मक्खी मार सकते हैं, इतने वो नॉन वायलेंट थे। He was a total believer in non-violence. जब आज सबसे बड़ी रैली जो है हमारा से कपारा तक जाएगी, जिसमें सजाद साहब खुद जो है लीड कर रहे थे, बाइक पे भी आप
अच्छी थी, बड़ी थी, लोगों का प्यार मोहब्बत देखने को मिला. फरियाद साहब, लास्ट सवाल आपसे जानना चाहूंगा कि जो हमारी फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं, they were supposed to cast their votes previously, but due to no assembly elections in Jammu and Kashmir, they are very interested in the message to them. नहीं, मैं उनको बोलूंगा जो बच्चे हैं अपने यंग कि करियर बनाने के, अपनी जिंदगी बनाने के 5-6 साल, वोट वाइजली कि आप अपनी जिंदगी बना लो. वोट इमोशनलिज्म में आकर, कास्टिज्म में आकर, कम्युनल लाइंस पर नहीं वोट करें. वोट करिए who will develop your place, who will generate jobs, how you will make your careers. That's it. Just vote for your own self. Don't vote for anybody else. तो लास्ट जानना चाहूंगा कि 1 अक्टूबर को यहाँ पे वोट डालते हैं, तो क्या मैसेज देना चाहिए आप? कि सेब को वोट डालें, अंबर अंबर कोशर अंबर, अपना अमरू जो है उसको वोट डालें, और क्या करें. यहाँ पे कुछ पॉलिटिकल पार्टीज का 2019 से पहले एक स्टैंड आके 1953 की पोजीशन बाहर गए, लेकिन 19 के बाद जब भी एवरीवेशन हुआ है, अब खाली 370 पहले जैसे 5 अगस्त का जो डिसीजन है वो उसको गलत करा रहे. 1953 की पोजीशन है वो बिल्कुल भूल गए, सब सेल्फ रूल भूल गए, ऑटोनॉमी सब भूल गए. सब सॉरी सर क्या नहीं, अभी तो चूंकि ये इन्होंने पहले लेटेस्ट इरोजन्स है, स्टेप वाइज होगा, पहले तो यही मांग लेंगे, बट बाद में कहाँ पोजीशन जाती है वो तो बाद में. आखिर भी जानना चाहते हैं, काफी निर्देश हुआ है कि बीजेपी को उसका सपोर्ट मिल रहा है, वहीं पे बीजेपी ने हंदवाड़ा में अपना कैंडिडेट उठाया और लंगेट से उन्होंने कोई कैंडिडेट नहीं उठाया है. ऐसे पार्टी के प्रेसिडेंट को किस नजरिए से इसको देखे? यार मैं नहीं जाना चाहता इसमें कि अब मैं बोलूंगा कि भी उनने लंगेट में वो इंजीनियर को सपोर्ट कर रहे हैं. बीजेपी का सपोर्ट नहीं है यहाँ, न पार्लियामेंट में था न अभी था. वो तो उमरुल्लाह उनको शेर बना रहा. तृणमूल कांग्रेस की एक पार्लियामेंटेरियन है, उन्होंने पार्लियामेंट में बहुत सही बोला. उन्होंने उनको बोला कि आपकी हिम्मत नहीं हुई पार्लियामेंट में कैंडिडेट उठाने की क्योंकि आपको वोट ही नहीं आते. दैट इज हाउ द इशू हैड टू बी रिप्रेजेंटेड. कंपेयर हर स्टेटमेंट विद दैट ऑफ उमरुल्लाह, जो ऐसे बता रहा था कि जैसे सब लोग यहाँ बीजेपी के साथ. सो मुझे ये उठाएं ना उठाएं इससे तो कोई, मुझे नहीं लगता किसी की सेहत पर, बिकॉज ये प्रिडोमिनेटली 99% मुसलमान रहते हैं यहाँ. दैट इज सीन एज एन एंटी मुस्लिम पार्टी, तो कहाँ वोट डालेंगे.